Welcome to Forward Public School e-learning class 10th. Subject Pakistan Studies, chapter number 1, History of Pakistan, and its part number 13. I'm your teacher Anam Khan. Next is Presidential Referendum 2002. On April 30th, 2002, the Election Commission announced to hold a presidential referendum on the question of electing the Chief Executive General Pervez Musharraf as President of Pakistan for 5 years. के सदारती रेफरेंडम 2002 यानी कि 30 अप्रैल 2002 में इलेक्शन कमीशन ने एक सदारती या प्रेसिडेंशियल रेफरेंडम कराने का ऐलान किया. क्या क्वेश्चन था उसमें? As I told you that in previous classes that there is a difference between election and referendum. Election में you have many contestants यानी कि बहुत से लोग होते हैं जिनका दरमियान मुकाबला होता है या कोई आज़ाद उम्मीदवार होता है, उसमें से कोई एक सिलेक्ट होता है. बट रेफरेंडम इज़ अ लिटिल बिट डिफरेंट. उसमें जिस तरह से एक क्वेश्चन होता है जिसमें आपने येस और नो में आंसर करना है, यानी कि either you are in favor of that question or you are against that question. Yes or no, you have मतलब ऑप्शन ऑफ ओनली येस एंड नो. जिस तरह से 2002 में उन्होंने रेफरेंडम कराया कि जो चीफ एग्जीक्यूटिव जनरल परवेज़ मुशर्रफ है कि उसको 5 इयर्स के लिए प्रेसिडेंट इलेक्ट करना. यू मतलब आर यू पीपल इन फेवर ऑफ इट और यू अगेंस्ट इट, येस और नो में था. तो जो लोग उसके फेवर में थे वो येस करेंगे, जो लोग उसके अगेंस्ट थे वो नो करेंगे. तो उन्होंने करवाया कि 5 इयर्स के लिए हम जनरल परवेज़ मुशर्रफ को एज ए प्रेसिडेंट इलेक्ट करते हैं. द अपोजिशन फाइल्ड एन अपील अगेंस्ट द होल्डिंग ऑफ रेफरेंडम इन द सुप्रीम कोर्ट. जो मुखालफिन थे उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में एक अपील दायर की, ठीक है, कि रेफरेंडम जो है वो ना कराया जाए. हाउएवर द 9-member बेंच ऑफ सुप्रीम कोर्ट रिजेक्टेड द अपील. जो सुप्रीम कोर्ट का बेंच था उसमें 9 जजेस थे, उन्होंने इस अपील को स्ट्रेट अवे रिजेक्ट कर दिया. Consequently, on April 30, 2002, a referendum was held that gave Musharraf a heavy mandate. नतीजतन 30 अप्रैल 2002 को एक रेफरेंडम हुआ जिसने मुशर्रफ को एक मतलब भारी हेवी मैंडेट दिया. उसने काफ़ी इख्तियार दे दिए, पावर्स दे दिए, मतलब कि वो नेक्स्ट 5 इयर्स के लिए पाकिस्तान का प्रेसिडेंट इलेक्ट हो गया. Now next is Legal Framework Order, LFO. Open up page number 31, students. The topic is Presidential Referendum 2002. In our last lecture, we have discussed the Pervez Musharraf regimes. So further discussion will be done in this lecture. On August 21, 2002, Chief Executive Pervez Musharraf issued the Legal Framework Order according to which the President would invite the nominee of the majority party in the National Assembly to take charge as Prime Minister. अगस्त 2021 2002 को उसने एक लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर दिया. उसमें उसने ये कहा कि जो प्रेसिडेंट है नेशनल असम्बली में जो मेजॉरिटी पार्टी होगी, यानी कि जिस पार्टी की सबसे ज़्यादा सीट्स होगी नेशनल असम्बली में, तो प्रेसिडेंट उसको नामज़द कर सकेगा प्राइम मिनिस्टर के लिए. कि प्रेसिडेंट किसी एक बंदे को नॉमिनेट करे कि ये बंदा फलाना बंदा जो है, बशर्त है कि वो जिस पार्टी से बिलोंग करता है, जिस पार्टी से एफिलिएशन है उसकी, उस पार्टी की नेशनल असम्बली में सबसे ज़्यादा सीट्स हों. तो प्रेसिडेंट के पास ये राइट है, जो कि नवाज शरीफ ने अमेंडमेंट करके वापस ले लिया था. तो उसमें ये है, इसने दोबारा से वो इसमें ले आया था कि प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर को नॉमिनेट कर सकता है. द प्रोविंशियल गवर्नमेंट वुड लाइकवाइज इनवाइट द मेजॉरिटी पार्टी इन द प्रोविंशियल असेंबली टू फॉर्म द प्रोविंशियल गवर्नमेंट. और इसी तरह से प्रोविंशियल गवर्नर जो है वो भी प्रोविंशियल असेंबली में जिसकी पार्टी अक्सरियत होगी, मेजॉरिटी होगी, पार्टी की मेंबर ज़्यादा होंगे, उसको कहेगा कि वो गवर्नमेंट सूबाई गवर्नमेंट वो बनाए. तो ये पावर उसने वापस दे दी थी इनको एक तरह से. The LFO empowers the president to amend the constitution such that the constitutional amendments cannot be challenged in any court of law. LFO प्रेसिडेंट को ये इख्तियार भी देता था. empowers मतलब इख्तियार देना कि वो कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड कर सकता है
such that the constitutional amendments cannot. अच्छा, वो अगर कॉन्स्टिट्यूशन में वो कोई अमेंडमेंट करेगा तो वो अमेंडमेंट कोर्ट ऑफ लॉ में चैलेंज नहीं हो सकती, उसके अगेंस्ट कोई भी कोर्ट ऑफ लॉ में नहीं जा सकता कि इसने ये अमेंडमेंट की है इस फलाने कॉन्स्टिट्यूशन में, तो ये हमें पसंद नहीं है, वो इस तरह से नहीं कर सकता. All the presidential orders and ordinances that the Election Commission issued after the emergency of August 14, 1999 and all the laws that were enforced between October 12, 1999 and August 21, 2002 could not be challenged as well. जितने भी ऑर्डर्स, सदारती ऑर्डर्स हैं, प्रेसिडेंशियल ऑर्डर्स हैं या ऑर्डिनेंसेस हैं जो कि इलेक्शन कमीशन ने August 14, 1999 के बाद इशू किए हैं, और वो तमाम लॉज जो October 12, 1999 से August 21, 2002 के बीच में हुए हैं उसको चैलेंज नहीं किया जा सकता. इनके दरमियान में जितने भी ऑर्डर्स हुए हैं या प्रेसिडेंशियल ऑर्डर्स हुए हैं या ऑर्डिनेंसेस हैं या अगर कोई लॉ इन्फोर्स हुआ है तो उसको कोई भी चैलेंज नहीं कर सकता. जनरल इलेक्शन 2002, आम इंतखाबात 2002. General elections were held throughout the country on October 10, 2002. The number of general seats in the National Assembly was fixed at 272. These were specified as under. जनरल इलेक्शंस जो थे वो तमाम मुल्क भर में जो जनरल इलेक्शन थे वो कब हुए? 10 अक्टूबर 2002 को. और जो जनरल सीट्स थी नेशनल असेंबली में वो 272 थी. और सीट्स को कुछ इस तरह से, स्पेसिफिकेशन ऑफ सीट्स इस तरह से है. जनरल सीट्स नेशनल असेंबली में 272 थी, जिसमें से वुमेन की सीट्स 60 थी, माइनॉरिटीज़ की सीट्स 10 थी और टोटल सीट्स 342 थी, जिसमें से अब पंजाब में 297 सीट्स थी जनरल, वुमेन की 66, माइनॉरिटीज़ की 8 और टोटल 371. सिंध में टोटल सीट्स 130 थी जनरल, 29 वुमेन की, 9 माइनॉरिटीज़ की, टोटल 168 थी. KPK में 99, 22, 3, 124, बलूचिस्तान में 51, 11, 3 and total 65 थी. With 72 seats, Pakistan Muslim League emerged as the largest party in the National Assembly. 72 सीट्स के साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग यानी कि नेशनल असम्बली में सबसे ज़्यादा सीट्स जो विन की थी वो 72 थी. जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायद आज़म, मतलब एक नून लीग है जो नवाज शरीफ की पाकिस्तान मुस्लिम लीग है, एक जो कायद आज़म वाली पाकिस्तान मुस्लिम लीग है, वो नेशनल असम्बली में सबसे लार्जेस्ट पार्टी के तौर पर आई. इट ऑल्सो सिक्योर्ड 130 सीट्स इन द पंजाब असम्बली, और पंजाब असम्बली में 297 सीट्स में से 130 सीट्स जो हैं वो भी इस असम्बली ने मतलब किसने हासिल की? मुस्लिम लीग क्यू ने. Pakistan People Party was the second largest with 63 seats in the National Assembly. पाकिस्तान पीपल पार्टी जो थी वो 63 सीट्स के साथ सेकेंड लार्जेस्ट सीट थी. मुत्तहिदा मजलिस अमल MMA secured 45 seats in the National Assembly. Punjab and Sindh PMLQ, while in Khyber Pakhtunkhwa Balochistan the MMA formed government. पंजाब और सिंध में PMLQ क्योंकि उसने सबसे ज़्यादा सीट सिक्योर की थी, और खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में जो मुत्तहिदा मजलिस अमल थी उसकी हुकूमत बनी. नाउ मुशर्रफ मॉडरेट पॉलिसीज़, यानी कि मुशर्रफ की जो मॉडरेट पॉलिसीज़ थी, जो मुतदिल हिकमत अमली थी, क्या थी जी? On September 11, 2001, the World Trade Center in New York and United States Defense Department, commonly known as the Pentagon in Washington, were subjected to terrorist attacks resulting in thousands of deaths, जिसको 9/11 भी कहा जाता है. September 11, 2001 में जो न्यूयॉर्क में वर्ल्ड ट्रेड सेंटर है और जो यूनाइटेड स्टेट्स डिफेंस डिपार्टमेंट है जिसको पेंटागन कहा जाता है वॉशिंगटन में, उसमें क्या हुआ कि एक अटैक हुआ, दहशतगर्दी का एक अटैक हुआ जिसमें हज़ारों लोग जो थे वो they lost their lives. Al-Qaeda operating from Afghanistan claimed responsibility for these acts. जो अल-कायदा थी उस वक्त, जो कि अफ़गानिस्तान से काम कर रही थी, ऑपरेट कर रही थी, उसने उस वक्त इन अटैक्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी का दावा किया कि अटैक्स हमने किए हैं. फॉर हैविंग maintained close relation with the Taliban, Pakistan was also looked
at with suspicion by international community. اب اس وقت پاکستان کے طالبان کے ساتھ مطلب کلوز ریلیشن شپ تھا، تو اس کی وجہ سے پاکستان کو بھی جو انٹرنیشنل کمیونٹی تھی، جو بین الاقوامی برادری تھی یا انٹرنیشنل کمیونٹی، وہ پاکستان کو شک کی نگاہ سے دیکھنے لگی. The Musharraf regime tried to project the image of peace-loving country by uh, offering all possible support to the United States in the war against terrorism. اچھا، مشرف کے دور میں مشرف نے کیا کوشش کی؟ پروجیکٹ مطلب پیش کرنا، کہ اپنی کنٹری کا ایک پیس لونگ امیج پیش کرنے کے لیے اس نے کیا کیا کہ اس نے یونائٹڈ اسٹیٹس کو، جو اس نے جنگ شروع کی تھی دہشت گردی کے خلاف، تمام ممکنہ سپورٹ، تمام ممکنہ امداد یا تعاون کرنے کا اس نے فیصلہ کیا. پھر کیا ہوا؟ دا ڈیسیژن ٹو کوآپریٹ ود یونائٹڈ اسٹیٹس کریٹڈ اے پرپلیکشن فار پاکستان. اس نے پاکستان کے لیے ایک پیچیدہ صورتحال پیدا کر دی، یعنی کہ پاکستان جو تھا وہ ایک بہت کمپلیکیٹڈ سچویشن آ گئی تھی اس وقت. دس آلسو کاز ڈسٹربنس اینڈ کیوس. اس نے مطلب اس سے ملک میں ایک پریشان کن صورتحال اور ایک افراتفری پھیل گئی کہ مشرف نے یہ کیا کر دیا. بٹ اٹ واز لائک ایک میچور اسٹیپ اس نے لیا اس کو اپنی کنٹری کو سیکیور کرنے کے لیے. نیکسٹ از انڈسٹریلائزیشن، صنعت کاری. ڈیورنگ دا مشرف regime the economy witnessed much foreign and local investment, particularly in the telecommunication and automobile sector. کیا ہے؟ مشرف رجیم میں جو تھی اکانومی، معیشت، مطلب اکانومی تھی، اور خاص طور پر جو فورن اینڈ لوکل مطلب جو بیرونی اور مقامی سرمایہ کار تھے، انویسٹرز تھے. انویسٹمنٹ انہوں نے کون کون سے شعبوں میں انہوں نے انویسٹمنٹ کی؟ ایک تو ٹیلی کمیونیکیشن یعنی کہ مواصلات میں، اور دوسرا آٹو موبائل سیکٹرز یعنی کہ جتنا بھی ایک گاڑیوں سے ریلیٹڈ جتنا بھی سیکٹر ہے، مطلب وہیکل سے ریلیٹڈ جو بھی ہے، اس میں اس نے مطلب انویسٹمنٹ بہت زیادہ ہوئی. اچھا، ورلڈ بینک کے رپورٹ کے مطابق پاکستان نے مشرف کے ریجین میں تقریباً 6.8% گروتھ، مطلب جو پچھلے 8 سال تھے اس میں 6.8% گروتھ جو تھی وہ ریکارڈ کی گئی تھی. آئی تھنک یہ مطلب بہت اچھی تھی کہ اس میں دیٹ واز اے گڈ فگر. لائک 8 ایئرز میں اس نے 6.8% گروتھ ہوئی تھی مشرف کے ریجیم میں. ہماری اکانومی جو ہے وہ 6.8% گرو ہوئی تھی. ٹھیک ہے. ڈیفینس ایگزیبیشن ود دا نیم آئیڈیاز 2000 واز organized in Karachi from November 14 to November 17, 2002. ایک ڈیفینس ایگزیبیشن ہوئی ود دا نیم، جس کا نام تھا آئیڈیاز 2000، جو کہ کراچی میں کراچی کے ایکسپو سینٹر میں ہوئی تھی نومبر 14 سے نومبر 17 تک. The exhibition helped to introduce Pakistan defense industry to the world and stimulated this sector of the country's industrial productions. اس ایگزیبیشن کا کیا مقصد تھا؟ کہ وہ پاکستان کی دفاعی صنعت کو متعارف کروائے، دنیا کے سامنے وہ پاکستان کی انڈسٹری کو ڈیفنس انڈسٹری کو لے کے آئے دنیا کے سامنے. ٹھیک ہے. اور اس نے کیا کیا تھا کہ جو کنٹریز انڈسٹریل پروڈکشن ہے اس کو متحرک کر دیا تھا، لائک اسٹیمولیٹ کر دیا تھا ایک طرح سے، کہ اس طرح سے ایکسپو میں ان کی ایگزیبیشن ہوئی، اس طرح سے پھر باقی وہ لوگ موٹیویٹ ہوتے ہیں، باقی انڈسٹریل سیکٹر بھی، کہ وہ بھی کوئی نئی چیز لے کے آئے یا اس طرح کا کوئی نیا کچھ لے کے آئے اور ان کی بھی ایگزیبیشن ہو. موٹیویشن ملتی ہے ایسی چیزوں سے. In December 2003, the founder of Microsoft, Bill Gates, agreed to invest in the development of information technology in Pakistan. اب اس طرح کی چھوٹی چھوٹی کوششوں سے جو مائکروسافٹ کا فاؤنڈر ہے، بانی ہے بل گیٹس، وہ پاکستان میں مطلب انویسٹ کرنے لگا. لائک ہی وانٹیڈ ٹو انویسٹ پاکستان میں انفارمیشن ٹیکنالوجی کی ڈیولپمنٹ کے لیے. وہ انویسٹ کرنے پر رضا ہو گیا، لائک راضی ہو گیا کہ پاکستان میں ہم انویسٹ کریں گے تو اس کا بھی ہمیں کوئی فائدہ ہوگا. Now next is privatization, نجکاری. During Musharraf's regime, 5% of citizens rose from poverty level and became part of the middle class due to privatization of banks and industries. اچھا،
بینکس اور انڈسٹریز کو جو مشرف نے پرائیویٹائز کر دیا تھا اس سے یہ فائدہ ہوا تھا کہ 5% یعنی کہ 5% صاحب جو شہری ہیں وہ پاورٹی لیول سے تھوڑا نکل کے مڈل کلاس تک آ گئے تھے، کیونکہ اس پرائیویٹائزیشن سے امپلائمنٹ بھی لوگوں کو کافی ملی تھی. کافی اچھا مطلب اسٹیپ تھا یہ. موسٹ امپارٹنٹلی ٹیلی ویژن، ٹیلی کمیونیکیشن اینڈ موٹر کار ایز ویل ایز موٹر سائیکل انڈسٹریز میڈ مچ پروگریس. اچھا، اس کے رجیم میں ٹیلی ویژن نے جو ٹیلی کمیونیکیشن ہے، موٹر کار ہے اور موٹر سائیکل کی جو انڈسٹریز ہیں اس نے کافی پروگریس کی تھی، کافی پروگریس اس نے شو کی تھی. Now the next is privatization and its effect یعنی کہ نجکاری اور اس کے اثرات. Privatization plays important role in the economic policy. جو پرائیویٹائزیشن ہے، نجکاری ہے، اس نے اقتصادی حکمت عملی میں ایک بہت اہم کردار ادا کیا ہے. It is the transfer of ownership of the assets and administration from government control to private sector. کیا ہے کہ اس کا یہ کیا ہے پرائیویٹائزیشن، کہ یہ ایک ٹرانسفر ہے کہ جو گورنمنٹ کے کنٹرول میں یعنی کہ حکومت کے کنٹرول میں جو ایڈمنسٹریشن ہے یا جو ایسٹس ہیں ان کی اونرشپ آپ حکومت سے لے کے گورنمنٹ سے لے کے پرائیویٹ سیکٹر کو دے دیں. ٹھیک ہے، نجی حلقے کو دے دیں، پرائیویٹ سیکٹر کو دے دیں. اٹ بور لاسٹنگ افیکٹس، اس کے بہت دیر بعد اثرات ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. نمبر 1، private enterprises having a sense of ownership and a profit motive are more competitive and innovative. یعنی کہ جو پرائیویٹ انٹرپرائزز ہوتے ہیں، نجی کاروباری لوگ جو ہوتے ہیں، ان میں ملکیت کا، اونرشپ کا سینس ہوتا ہے. اور موسٹلی جو آپ دیکھیں جو کمپنیز ہوتی ہیں، جو پرائیویٹ کمپنیز ہوتی ہیں، اس کا موٹیو پروفٹ موٹیو ہوتا ہے. وہ کس لیے آتے ہیں میدان میں، وہ کس لیے کمپنیز بناتے ہیں؟ تاکہ منافع کمایا جا سکے، پیسے کمائے جا سکے. اس کے لیے وہ پھر مور کمپیٹیٹیو ہوتے ہیں. کمپیٹیٹیو کا مطلب ہے یعنی کہ وہ ان میں مقابلہ زیادہ ہوتا ہے، وہ مقابلہ کرتے ہیں لوگوں سے، آگے بڑھنے کی اس میں ان میں جستجو ہوتی ہے اور وہ انوویٹیو ہوتے ہیں، مطلب زمانے کے ساتھ ساتھ چلتے ہیں، جدت پسند ہوتے ہیں. Number 2 is privatization also improves the position of the employees as they can choose the company which offer more benefits. پرائیویٹائزیشن جو ہوتی ہے وہ کیا کرتی ہے؟ امپلائیز کے، ملازمین کی پوزیشن کو بہتر بناتی ہے اور اس سے یہ ہوتا ہے کہ وہ مزید فوائد حاصل کرنے کے لیے، مزید فائدے حاصل کرنے کے لیے کسی اچھی کمپنی کا انتخاب کرتے ہیں. نمبر 3 از پرائیویٹ انٹرپرائزز اسٹیبلش اسکول اینڈ ہیلتھ یونٹس in their factories as incentives for the employees. کیا کرتے ہیں کہ وہ جو پرائیویٹ انٹرپرائزز ہیں، جو نجی کاروباری لوگ ہیں، وہ کیا کرتے ہیں اپنے اسکول میں مطلب اپنی فیکٹریز میں اسکول یا صحتی مراکز بناتے ہیں، ہیلتھ یونٹس. جو کیا کرتے ہیں؟ صحتی مراکز بناتے ہیں، ہیلتھ یونٹس بناتے ہیں، جو کہ ان فیکٹری میں کام کرنے والے جو ملازمین ہوتے ہیں مطلب ان کے لیے ایک انسینٹیو ہوتے ہیں، یا جس طرح سے ان کو ہم زیادہ معاوضہ فراہم کرتے ہیں، جیسے ان کو ہیلتھ الاؤنس ملتا ہے یا ریونیو الاؤنس ہوتا ہے یا ہاؤس رینٹ ہوتا ہے، اس کی جگہ پہ یہ کیا کرتے ہیں؟ ان بچوں کو مفت تعلیم دیتے ہیں اور ان کا علاج مفت ہوتا ہے. So students, this is the end of today's lecture. I hope this lecture will be helpful, and we'll discuss our next topic, or we'll discuss our next chapter in the next class. Thank you so much. Stay home, stay safe.